दोराए में खुश आमदेद। मैं हूं सैयद बाकिर सज्जाद और आज मेरा साथ देंगे असद रहीम खान। आज के प्रोग्राम में बात होगी चीफ जस्टिस के लाहौर में किए गए इस अहम खिताब की, जिसमें चीफ जस्टिस साहब ने बहुत तफसील से अदलिया की आज़ादी और कारकर्दगी को वकला के सामने रखा। ईवान इकबाल में खिताब के दौरान चीफ जस्टिस साहब ने वाज़ेह किया कि अदलिया ना तो किसी के दबाव में आएगी और ना ही कोई मावराए आइन काम करेगी। आज की तकरीर की एक और अहम बात चीफ जस्टिस की अदालतों में फौरी इंसाफ की फराहमी पर गुफ्तगू थी, जिसमें उन्होंने फौरी इंसाफ की फराहमी में रुकावटों की निशानदही की। इस हिस्से में इन रुकावटों पर भी बात होगी और फौरी इंसाफ की फराहमी के लिए अदालती इस्लाहात किस कदर अहम है। मुल्क में अदालती इस्लाहात के लिए सियासी जमातों की संजीदगी और उनके किरदार पर भी बात करेंगे। नाज़रीन, सुनते हैं कि चीफ जस्टिस साहब ने क्या कहा। जिस वोट की आप कदर और इज्जत के लिए फरमाते हैं, उसको वोट और की कदर और अज़मत और इज्जत ये है कि आप लोगों की खिदमत करें, उनको वो हक दें जो आइन ने उनको प्रोवाइड किया। आपकी हैसियत टोटल इंडिपेंडेंट, एक भाई का, एक बड़े भाई का, एक फादर ऑफ द इंस्टीट्यूशन का आपसे वादा है कि मुकम्मल तौर पर, और यही खूबसूरती है हमारे इदारे की कि हम दबाव कबूल नहीं करेंगे किसी का। नाज़रीन, अब एक तरह का हमें जिस तरह कहते हैं कि एक मुल्क में एक कंसेंसस बनता हुआ नज़र आ रहा है कि जो लीगल रिफॉर्म्स थी, जो जुडिशल रिफॉर्म्स थी, जो काफ़ी एक अरसे से पेंडिंग चली आ रही थी, उन पर एक बहुत बड़ा कंसेंसस इमर्ज हो रहा है। वो लेकिन हम देखते हैं कि किस तरह से अब इसको अमली जामा पहनाएंगे। तो असद साहब से आप बताइएगा कि असद, अभी हमें किस जो रोड मैप इसके लिए क्या होना चाहिए? जी बाकिर साहब, इसमें जो रोड मैप है वो कई बार पहले से तय हो चुका है। लॉ एंड जस्टिस कमीशन एक उस तरह बहुत आला अदारा है, उसके जो लोग भी हैं वो भी जो इस्लाहात की को तरजीह देते हैं, पहले से उन्होंने डिजाइन किया हुआ होता है। और इनसे पहले भी चीफ जस्टिस साहिबान हैं जिन्होंने फौरी इंसाफ फराहमी की बात की है। बात ये है कि जो अंडरटेकिंग है वो काफी ज्यादा बड़ी है और उसमें खुद भी आपको विल पावर जरा देखना होता है। जो सबसे पहली बात है जनाब वो ये है कि अदालत आलिया या अदालत उज़्मा की बात नहीं है। बात है कि जो आपके लोअर कोर्ट्स हैं उसमें सबसे ज्यादा आपके केसेस की इंस्टीट्यूशन होती है और वो जो केसेस हैं वो ज्यादा से ज्यादा लैंड से ताल्लुक रखते हैं। तो जब तक आपने लैंड की कंप्यूटराइजेशन की भी आप अक्सर बात करते हैं कि वो जो केसेस हैं वो किसी ना किसी तरह से निकल जाए, लेकिन बात कंप्यूटराइजेशन की भी सिर्फ नहीं है, बात टाइटल की है। जो आपके केसों की अक्सरियत है मातहत अदालतों में वो लैंड के टाइटल की बात करती हैं। तो जब तक उस पर आप पूरी तौर पे इस्लाह नहीं कर सकेंगे कुछ नहीं हो पाएगा। जी असद, मल्टीपल फैक्टर्स हैं, लेकिन जो नकाद हैं या आपकी जुडिशल एक्टिविज्म जो हम देखते हैं आजकल, वो इस बात पर फोकस करते हैं कि जी केसेस की पेंडेंसी है। केसेस की पेंडेंसी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो हमें ये देखना चाहिए कि जो लेंथ ऑफ पेंडेंसी है वो कितनी इंपॉर्टेंट है। जैसे अब कई दफ़ा बात होती है कि किसी बंदे का केस हो जाता है तो वो जाके अपने बुढ़ापे में उसका फैसला होता है या उसकी अगली किस्तें, अगली नस्लें उसको परसू कर रही होती हैं। तो यहाँ पे मल्टीपल फैक्टर्स एट प्ले होते हैं, जिनमें आपका जो एक तो आपका लीगल सिस्टम या आपका जो लॉज हैं वो काफ़ी पुराने हैं, उनको दोबारा से उस तरह से अपडेट नहीं किया गया। आपका जुडिशल जो नेटवर्क है वो उसमें इतनी कैपेसिटी नहीं है। आपके जजेस की नंबर, आपके जो जुडिशल जो कोर्ट्स के आपका कैपेसिटी है वो काफ़ी हद तक रिस्ट्रिक्टेड है। साथ ही साथ वकला की भी बात होती है कि वकला की जो किरदार है, जो इस तरह से वकला का अपने आप को इसमें सारे केसेस में कंडक्ट करते हैं, वो भी एक बड़ी ऑब्स्टिकल है। आप क्या समझते हैं कि ये जो हमारा फोकस है ये सिर्फ फोकस पेंडेंसी पे होना चाहिए या हमें एक ब्रॉडर इसका व्यू लेना चाहिए जिसमें हम देखें कि जनाब सारे सेगमेंट्स जो कि प्रोसेस में इन्वॉल्व होते हैं उन सबको अपने साथ एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करना चाहिए? वो जी एक साबिक चीफ जस्टिस साहब ने स्टडी की थी ये देखने के लिए कि केसेस की पेंडेंसी आखिरकार कितनी ज्यादा होती है। उन्होंने ये देखा था कि रेट ऑफ इंस्टीट्यूशन से केस के खारिज होने तक यानी तकमील पहुंचने तक 25 साल लग जाते हैं। अब उन 25 साल में आप मुझसे बेहतर जानते हैं बाकिर साहब, 2 नस्लें निकल जाती हैं उन्हीं केसेस को लड़ते हुए। तो जहां तक ये बात है कि जी हम इस पेंडेंसी से किस तरह लड़ें, एक तो वही वाली बात है कि आप केसेस की वजूहात देखें।
بہت زیادہ ایسے ہیں جو فیولس ہوتے ہیں. جو دوسرا ہے وہ جو ابھی بات کی تھی وہ لینڈ ٹائٹل کی بات ہوتی ہے. جو تیسری بات ہے باقر صاحب جس میں پینڈنسی بہت زیادہ جو مسئلہ ہے وہ زیادہ سے زیادہ بدتر ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے ایک طرح کا کلچر بنایا ہوا ہے جہاں ہم پیشیوں پہ راضی ہو جاتے ہیں. جب وکلا کا صرف کام ہی ہوتا ہے کہ پیشی لے آئے, وہ پیشی پہ آ کے ایک اور تاریخ مانگ لے. جب بار ایسوسیشن کا صرف یہ ہوتا ہے کہ جی وہ کسی نہ کسی طرح سے اسٹرائک کر لیں, جب ایک پورا سسٹم گیئر ہوا ہوتا ہے کہ آپ کسی نہ کسی طرح سے کیس کے چلنے میں کوئی تاخیر حاصل کر لیں, تو پھر اس طرح کے مسائل دیکھنے کو ملتے ہیں. تو پھر ہی 25 سال لگ جاتے ہیں. اسی کے ساتھ بریک لیتے ہیں اور جب ہم بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے جوڈیشل اپوائنٹمنٹس کی اور جوڈیشل اکاؤنٹیبلٹی کی. ویلکم بیک ناظرین. اسد نے ہمیں اب جوائن کر لیا ہے اور اسد وہیں سے گفتگو جاری رکھتے ہیں کہ جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پرابلم جو میری نظر میں جو بن رہا ہے وہ یہ ہے کہ جوڈیشل اکاؤنٹیبلٹی کا. ابھی ہم نے اپنے پڑوس میں جب جیسے دیکھا ہے کہ وہاں پر بھی پرابلمز جب ایرپٹ ہوئے جو کافی تقریباً 2-4 مہینے سے چل رہے تھے وہاں پہ پہلے ان کے کچھ یہ تھا کہ انہوں نے کسی کیس میں جو بی جے پی گورنمنٹ کے پریشر میں آ کر ایک جج کے شاید ڈیتھ کی انویسٹیگیشن کو روک دیا اور اس کے بعد بھی ان کے مسائل چلتے رہے. تو اب جا کے انہیں ان کی ایک امپیچمنٹ موشن داخل کیا گیا ان کی جو اپر ہاؤس ہے. تو آپ کیا یہ نہیں سمجھتے کہ ہمارے یہاں پر پاکستان میں بھی کرتی پارلیمنٹ اگر نام برائے نام بھی ہے اپوائنٹمنٹ میں اس کا رول 175A کے آنے کے بعد, تو کیا ایک اکاؤنٹیبلٹی کا بھی ان کے پاس کوئی اختیار ہونا چاہیے؟ نہیں, آپ نے بالکل ٹھیک بات کی باقر صاحب. 175A اگر آپ دیکھیں تو وہ بات کرتا ہے کہ عدالت جو ہے آپ کی اس کو آزاد بھی ہونا چاہیے, اس کو خود مختار بھی ہونا چاہیے, اور ایک وہ اماؤنٹ آف ٹائم اس میں پرسکرائب کر دیتے ہیں کہ اتنا زیادہ وقت ہونا چاہیے. بات یہ ہے کہ اگر آپ ہندوستان کو دیکھیں تو وہاں ایک سیاسی رنگ اب یہ ساری پروسیڈنگز پکڑ رہی ہیں کہ چیف جسٹس آف انڈیا کو ہم امپیچ کریں نہ کریں. ادھر جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جو پچھلا آپ کا چیف جسٹس صاحب جن کو آپ نے گھر بھیجا تھا, چیف جسٹس صاحب نہیں جج صاحب کسی بھی اعلیٰ عدالت کے, وہ بات 1971 میں ہوئی تھی لاسٹ. جسٹس شوکت علی صاحب تھے جو پتہ نہیں ان کی قسمت خراب تھی یا کیا تھا کہ پچھلے 40 سال سے صرف جسٹس شوکت علی صاحب کا ہی ہمیں مثال ملے. ان کو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی پروسیڈنگز کے نتیجے میں پھر فارغ کیا گیا تھا. اب جب آپ بات کرتے ہیں یہ سارے سیاستدان ہیں, یہ سب کچھ کر رہے ہیں, یہ کچھ فوجی ہیں جنہوں نے NICL میں اتنی کچھ کرپشن کی, بہت سارے ایسے کیسز ہیں جس میں ہم کہتے ہیں کہ احتساب نہیں ہو رہا. عدالت نے شاید وہ والا سٹینڈرڈ اپنے آپ پہ نہیں اپلائی کیا. جو پچھلا آپ کا سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی اس طرح کی پروسیڈنگ بھی تھی وہ افتخار چودھری صاحب کی تھی, اور وہ بھی پھر آپ نے دیکھی ریورس ہو گئی. اس میں افتخار چودھری ورسز پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے, بہت زیادہ ہسٹورک کیس ہے. انہوں نے کہا تھا کہ نہیں یہ جو ساری پروسیڈنگز ہیں یہ عجیب و غریب طرح سے ہوئی ہیں. لیکن اب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل بہت دیر بعد ری ایکٹیویٹ ہوا ہے. سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں بہت کچھ ایسے عدالت عالیہ کے جج صاحبان ہیں, ان کی بھی ریفرنسز آ چکی ہیں. تو اب آپ کو تھوڑا بہت فرق نظر آ رہا ہے, لیکن آپ صرف یہ کہہ پائیں عمل درآمد ہوا ہے اور احتساب ہوا ہے جب کوئی جج واقعی میں گھر جائیں. کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ کے 17 کے 17 سپریم کورٹ جج صاحبان اور آپ کے جتنے بھی عدالت عالیہ کے جج صاحبان ہیں ان کی پرفارمنس جو ہے ساری ابو پار ہے. نہیں, وہ جو لوگوں کا جو ایک کانفیڈنس ہوتا ہے جوڈیشری میں وہ اس پریمس پہ بیسڈ ہوتا ہے کہ ججز کرپٹ نہیں ہیں. اب اس کا جو پیمانہ ہے ان کے سامنے کہ ججز جو ہیں آنیسٹ ہیں اور بالکل دیانتدار اور سب کچھ ان کی جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کو وہ پورا کرتے ہیں, وہ کس یارڈ سٹک پہ کرتے ہیں, وہ آپ کے سامنے وہ کوئی ایسا ٹرانسپیرنٹ پروسیجر نہیں ہے. آپ نے وہ آرٹیکل 209 کی بات کی نا, جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے, لیکن اس کی پروسیڈنگز نہ تو آپ کا کوئی ٹائم ڈیفائنڈ ہے کہ کب کتنے عرصے میں آپ نے کیس ڈسپوز کرنا ہے, نہ اس میں کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, ان کا ایک جسٹیفیکیشن بنتا ہے کہ ہم نے ججز کو فرائیولس جو کمپلینٹس ہیں ان سے بچا کے رکھنا ہے, جو سسٹم کی انٹیگریٹی ہے اس کو بچا کے رکھنا ہے. لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جب لوگ یہ دیکھیں گے نہیں کہ پروسیس ہو رہا ہے, ایٹ لیسٹ ایٹ دا منیمم ان کو یہ تو بتایا جائے کہ کیا کمپلینٹس
आई थी और उनको डिस्पोज ऑफ किया गया, क्योंकि आपके जो वहाँ पर जो अवेलेबल आपके पास रूल्स हैं उनके तहत आप जो फ्रिवलस कंप्लेनेंट्स हैं उनके खिलाफ कार्रवाई भी कर सकते हैं। और आपके पास ये ऑप्शन है कि आप सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की रूल 13 शायद आपका है कि वो आप जाके पब्लिकली किसी हद तक जितना आप समझे शेयर कर सकते हैं, क्योंकि इससे आपके सिर्फ ये नहीं है ट्रांसपेरेंसी, क्रेडिबिलिटी बनेगी। ना सिर्फ आपकी क्रेडिबिलिटी बनेगी बाकिर साहब, लेकिन जब आप कहते हैं कि जी इसके रूल्स क्या हैं, इसका प्रोसीजर क्या है, प्रोसीजर इसका है, आपके जो जज साहिबान हैं उन्होंने एक पूरा कोड ऑफ कॉन्डक्ट एक तय किया है। उस कोड ऑफ कॉन्डक्ट के रूल्स पे इन तमाम जज साहिबान को उतरना चाहिए। बाकिर सज्जाद साहब खुद एक रेफरेंस भेज सकते हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल, फिर उसके बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल बैठ के उस रेफरेंस को देखता है कि क्या इसमें वज़न है। अगर उसमें वज़न है तो फिर अटॉर्नी जनरल साहब को फिर खत जाता है कि हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के ज़रिए इस जज साहब के ख़िलाफ़ प्रोसीडिंग्स शुरू करना चाहते हैं। फिर प्रोसीडिंग्स होती हैं, उन प्रोसीडिंग्स में फिर आप जो जज साहब हैं उनको भी पूरे नेचुरल राइट्स, नेचुरल जस्टिस के जो प्रिंसिपल्स हैं वो उनके पास होते हैं, वो वकील करते हैं। उसके बाद फिर पूरा केस होता है और फिर उन प्रोसीडिंग्स के नतीजे में वो एक रिपोर्ट भेजते हैं सदर पाकिस्तान को। तो ऐसी बात नहीं है कि प्रोसीजर नहीं है, ऐसी बात ये भी नहीं है कि कोड ऑफ कॉन्डक्ट भी नहीं है। मेरे कहने का मकसद था कि लोगों को नजर आना चाहिए, क्योंकि अब जैसा की सिचुएशन बन रही है और सारा का सारा मलबा जुडिशरी पे डाला जाता है और इस तरह से बताया जाता है जैसे बिल्कुल वो उनके ऊपर कोई चेक्स और बैलेंसेस नहीं है और वो उस तरह से अपनी मर्जी के मुताबिक कर रहे हैं। और यहाँ तक के लोग देते हैं कि जी शायद गुस्से में फैसले कर रहे हैं। आपने ये स्टेटमेंट सियासतदानों के सुने होंगे। तो जब ये चीज नहीं होगी, और जैसे अभी इंडिया की हमने बात की तो जब वहां पर कांग्रेस के लीडर्स ने जब अपना ये मोशन जमा कराया तो उन्होंने कहा जैसे हम लोगों को अकाउंटेबल है इस तरह जजेस, क्योंकि हम उनकी अपॉइंटमेंट करते हैं तो वो उन्हें हमें भी अकाउंटेबल होना चाहिए। तो क्या आप नहीं समझते कि अगर हम इसको पार्लियामेंट में ले आए तो उससे बेहतरी आएगी? उसमें ये होगा कम से कम कि एक सॉर्ट ऑफ बैलेंस, जिसकी अभी हम देख रहे हैं कि कुछ वो बैलेंस आउट हो गया, वो रिस्टोर हम कर पाएंगे उसमें। सबसे पहले मैं इंडिया को मिसाल नहीं समझता, क्योंकि हिंदुस्तान की ठीक है, ब्रिटेन को हाउस ऑफ कॉमन से आप इंट्रोड्यूस करें, हाउस ऑफ लॉर्ड्स में ले, वो फिर जब अडॉप्ट हो जाती है तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स उसकी इन्वेस्टिगेशन शुरू करता है। आप जनाब, आई कंप्लीटली एग्री विद यू। जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो पहली बात क्या होती है? इख्तियारात की तकसीम की बात होती है। लेकिन जहाँ तक ये बात है कि कुछ सियासतदान कह रहे हैं कि जी ये लोग गुस्से में फैसले कर रहे हैं, वही सियासतदान जो पिछले 2-3 दहाइयों से बाइज्जत बरी हो रहे हैं, वही सियासतदान जिनके खिलाफ कोई प्रोसीडिंग नहीं चल रही, वही सियासतदान जिनका पहले सेगमेंट में हमने बात की थी, उन्हीं वकीलों को करते हैं जिनके बड़े मशहूर ज़माना नाम हैं, जो फिर जाके ताख़ीर करवाते हैं और उनकी भी कुछ दहाइयाँ फिर केस चलते हैं। वो तब तो बात नहीं करते कि जो अदालत है वो इनफेक्टिव है, वो तब ये भी नहीं बात करते कि ये सिर्फ मेरे सियासी मुखालफिन के खिलाफ क्यों हुए हैं। तो ये जो बयान है और जिस सियासी जमात से ये स्टेटमेंट भी आई है कि ये गुस्से में फैसले करते हैं, वो थोड़ा सा पॉलिटिसाइज्ड है। हाँ, अब जहां तक ये बात है कि पार्लियामेंट का एक किरदार होना चाहिए, आपको याद होगा 18वीं तरमीम के बाद पार्लियामेंट को ये इख्तियार दिया गया था कि जब अदालती तकर्रियां हों तो एक पार्लियामेंट्री कमेटी उस पर बैठे। अब जज साहिबान ने फिर गुस्से का इजहार, चले गुस्से का इजहार नहीं कहा था, हाँ ये इस चेक को आप रिव्यू कर लें, तो फिर 19वीं तरमीम के जरिए फिर ये कटेल की गई थी। सिर्फ मैं ये कहना चाह रहा हूँ, जो आपने शुरू में बहुत अच्छी बात की थी कि लोगों को देखना चाहिए, जस्टिस शुड बी डन एंड शुड बी सीन टू बी डन, वो सिर्फ तब होगा अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कुछ जज साहिबान को फिर घर भेजना शुरू करे। असद, ये जो एक जैसे कह रहे हैं ना कि एक आइडियल सिचुएशन जिसका मैं डिस्कस कर रहा था, लेकिन जहां पर आर्टिकल 68 के तहत आप जजेस का कंडक्ट पार्लियामेंट में नहीं डिस्कस कर सकते, आपको सेफ गार्ड्स लाने चाहिए लेकिन बिल्कुल रिस्ट्रिक्शन नहीं आनी चाहिए उसके ऊपर। ठीक है, तो वो आप आज मेरा ख्याल में चीफ जस्टिस साहब की भी अगर हम स्टेटमेंट देखें तो उसमें उन्होंने बात की कि जब तक हमें आवाम की ताईद हासिल है और मैं काम करता रहूंगा, तो यह है कि जो जजेस को प्रोटेक्शन जो कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड से ज्यादा जो पब्लिक लेजिटिमेसी होती है उससे मिलती है। असल इसी के साथ एक ब्रेक पे चलते हैं और जब वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जनरल परवेज मुशर्रफ के केस के बारे में जो अब नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो में जा चुका है। इस वक्त तक पाकिस्तान में ऐसी कोई ताकत नहीं है कि नैब की डोरी को हिला सके। ये मैं आपको एश्योरेंस देता हूँ। जब डोरी को हिलाने लगे
तो अपना ब्रीफ केस उठा के चला जाऊंगा। नाज़रीन वेलकम बैक। जब हम ब्रेक पर गए थे तो हम जजेस की अकाउंटेबिलिटी की बात कर रहे थे कि उसको एक ट्रांसपेरेंट प्रोसीजर के तहत होना चाहिए। अभी एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है कि जहां पर हम जर्नलों की अकाउंटेबिलिटी की बात करते थे तो अब आर्मी चीफ की अकाउंटेबिलिटी का एक प्रोसेस स्टार्ट हुआ है। नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ने अहकामात जारी किए हैं कि साबिक सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ एक कंप्लेंट है करप्शन की, उसकी तहकीकात शुरू की जाए। असद, जब हम बात करते हैं पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स की या पब्लिक ऑफिस होल्डर्स की, तो जैसे अभी पनामा केस भी हुआ, तो हमारी हमेशा से आर्गूमेंट यही रही, एटलीस्ट मेरी जब आपसे डिस्कशंस होती थी, कि इनको एक डिफरेंट लेवल पे जाके हमें जज करना चाहिए। मिलिट्री के लोगों के लिए मान लिया कि उनकी नेचर ऑफ ड्यूटीज़ डिफरेंट है, वो सिक्योरिटी से रिलेटेड है, लेकिन जब वो पब्लिक ऑफिस आके होल्ड करेंगे तो उनको शायद वो इम्यूनिटी जो सर्विसेज में होनी चाहिए वो उनकी ख़त्म हो जानी चाहिए। और मेरा ख्याल में जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जब ये फैसला किया था कि परवेज़ मुशर्रफ साहब के ख़िलाफ़ जो कंप्लेंट एक पेंडिंग चली आ रही थी 2013 से, जिसको नैब ने पहले रद्द कर दिया था, तो उसको रिवाइव किया जाए और उस पर इन्वेस्टिगेशन शुरू किया जाए। आपका क्या ख्याल है, ये किस हद तक इम्पॉर्टेंट कदम है जो नैब ने लिया? ये बाकिर साहब दिलचस्प बात है। अमूमन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो कभी कोई बुनियादी हकूक या सिविल राइट्स या उस तरह नहीं देखती, जो ये तक कहती है कि जी बर्डन ऑफ प्रूफ आप पे है कि आप बताएं कि आपने करप्शन की कि नहीं की, ये किसी निज़ाम में नहीं है। उनको एकदम से परेशानी हो जाती थी जब किसी रिटायर्ड सर्विसमैन का केस आता था। ये कहते थे नहीं हमें अपना कानून नहीं समझ आ रहा, अच्छा ये हमें बात समझ नहीं आ रही। आखिरकार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको बैठा के समझा दिया कि रिटायर्ड फौजी अफसरान के खिलाफ आप जा सकते हैं। ये बात मेरे ख्याल से नैब के इल्म में पहले भी थी, लेकिन चलें ये भी मान लेते हैं इंटरप्रिटेशन का होता है ना, कि आप अपने ऊपर एज्यूम नहीं करना चाहती है रिस्पांसिबिलिटी कि हम खुद से इंटरप्रेट कर लिया। अब उनको जिम्मेदारी एज्यूम करनी पड़ेगी। और परवेज़ मुशर्रफ साहब जो वैसे तो कहते थे कि हम करप्शन के खिलाफ हैं और 2001 में कहते थे कि इस मुल्क की मैं खुद इसी तरह इन्हीं हाथों से मैं सफाया करूंगा, अब उसी अदारे ने उन पे केस कर लिया है। उनके मैं सर ये बताते चले कि क्या उनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशंस हो पाएंगी आर्टिकल 6 के तहत जो ट्रिजन ट्रायल चल रहा है? देखिए वो तो आप कर नहीं सके, वो अब ये नैब उससे बहुत छोटा मुकदमा है इसके लिए आप समझते हैं कि वो पेश हो जाएंगे? देखें बहुत बार ऐसे हुआ है कि आपके लोगों ने करप्शन की और उसके बाद उनको अंदर किया। जब आपने हुकूमत को ओवरथ्रो किया और उसके बाद आपके खिलाफ आर्टिकल 6 की प्रोसीडिंग्स हो, वो बिल्कुल एक फ़र्क नौइयत की बात है। हम अभी तक उस सीढ़ी तक नहीं पहुंच पाए। हमारी अपनी जो जमहूरी इवोल्यूशन है, जब हम पहुंचेंगे तो शायद वो पाकिस्तान ही और तरह का हो। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा बाकिर साहब, अच्छी बात है परवेज़ मुशर्रफ साहब जो कहते हैं फ़ख्र से कि मैंने बादशाह अब्दुल्ला से ना सिर्फ फ़ंड्स वसूल किए, उनसे मैंने ये कुछ पैनामा पेपर्स में जब बात भी हो रही थी उन्होंने कहा था कि मैं स्विमिंग पूल के साथ बैठा हुआ था, वो मुझे बेटे की तरह समझते थे। ये उनकी साफ गोई है, उन्होंने ये सारी बात की हुई है, ये तो आपको ट्रांसमिशन में मिल जाएगा। जब एहतसाब की बात होती है तो सिर्फ परवेज़ मुशर्रफ साहब की कि उन्होंने एहसासात आमदन से ज़्यादा बनाए हैं, एसेट्स बियॉन्ड मीन्स का केस होना चाहिए, वो उसको हमें सिर्फ उस तक महदूद नहीं रखना चाहिए। हमें बात करनी चाहिए जो इन्हीं जावेद इकबाल साहब हैं, चेयरमैन नैब, काबिल एहतराम। उन्होंने अभी आपने देखा होगा ये कहा था कि ये जो सारा मिसिंग पर्सनस का केस था जो इनके ही मातहत था, उन्होंने कहा कि ये कुछ फॉरेन एजेंसीज का काम है। अगर ये फॉरेन एजेंसीज का वाकई में काम है तो हमें ये बता दिया जाए कि वो फॉरेन एजेंसीज कौन सी हैं, और अगर हमारे अपने लोग भी इसमें शामिल हैं तो फिर उनके साथ भी एहतसाब किया जाए। तो जहाँ तक लापता अफराद की बात है, जहाँ तक और बातें हैं जिससे हम शायद जोड़ते हैं उन शैडोई कुव्वतों के साथ, उनका भी एहतसाब करना चाहिए। बियॉन्ड एसेट्स बियॉन्ड मीन्स, ये भी बात अच्छी है। परवेज़ मुशर्रफ साहब अगर इनोसेंट हैं तो वो भी बाहर आ जाएगा। देखते हैं जी कि किस हद तक जो लोग ये परसू कर सकते हैं, क्योंकि मैं तो काफ़ी हद तक इसका बारे में पेसिमिस्टिक हूँ कि ये केस आगे किसी तरफ बढ़ेगा। हमने देखा इसकी ग्रेजुअल एक प्रोग्रेशन हुई। अच्छा। आपको याद है एनएलसी का एक केस हुआ था जो पहले मिलिट्री रेजिस्ट करती रही, अल्टीमेटली उन्होंने अपना उधर ट्रायल किया तो वहाँ जनरल लेवल तक लोग कन्विक्ट हुए और उनको सजा हुई। और उसके बाद फिर एक केस हुआ था इनका, अपना कोर्ट मार्शल हुआ था जो क्वेटा में शायद को कमांडर थे, वो लेफ्टिनेंट जनरल थे। अब ग्रेजुअल प्रोग्रेशन होती जा रही है, अब आर्मी चीफ तक बात आ गई है। थोड़ी सी ये भी देख लें कि
اب جو ان کا اپنا ایک اندر کا انٹرنل سسٹم ہے وہ کس حد تک روبسٹ ہے, کس حد تک اس کی آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ڈیلیور کر دے گا؟ کیونکہ راحیل شریف صاحب کے زمانے میں تو ہم نے دیکھا کچھ انہوں نے جب وہ بات کرتے تھے کہ سویلینز کی اکاؤنٹیبلٹی کے ساتھ ساتھ یہ کیسز بھی ہوئے. کوئٹہ کے کور کمانڈر تھے یا فارگیٹنگ ان کا ایگزیکٹ, میرے خیال میں ایف سی ڈی جی سوری ایف سی کے تھے, اس کے بعد وہ تھے اس میں آگے تھے ڈی جی کوئی ڈائریکٹر جنرل کی پوسٹ تھی ان کے پاس. ان کے کچھ سینئر افسران تھے جن وہ لیفٹیننٹ جنرل ہوئے تھے جن سے پینشن ریووک کی گئی تھی. جی وہ اسے کور کمانڈر نہیں تھے لیکن وہ جی ایس کیو میں پوسٹڈ تھے, وہ ایف سی میں رہ چکے تھے. ان کے ایف سی کے زمانے کی ان کے اوپر ٹرائل ہوا تھا, لیفٹیننٹ جنرل عبید شاید ان کا نام تھا. تو کس حد تک آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی اسی طرح کا پروسیس چل رہا ہوگا یا اس طرح کے اسی ویگر کے ساتھ اسی انٹینسٹی کے ساتھ چل رہا ہوگا؟ اگر ان کو خود کرنا ہے تو سو بسم اللہ. اگر عدالت صرف سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے ذریعے کام کرتی ہے تو اپنے افسران کے متعلق اگر آپ نے کارروائی کرنی ہے, ان کے خلاف کارروائی کرنی ہے تو فوج کر لے. بات یہ عمل ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ اس کو فرق طرح سے انسٹیٹیوشنلائز کر لیں, یہ بھی پارلیمنٹ کے تھرو ہو یا یہ بھی عدالتوں کے تھرو ہو. میں صرف کہہ رہا ہوں کہ اگر ود ان دا آرمی بھی آپ نے کرنا ہے تو اس پر بھی کوئی عمل ہونا چاہیے. ہم نے صرف راحیل شریف صاحب کا ایگزامپل دیکھا تھا جس میں کچھ سینئر افسران کی پھر پینشنز ریووک کی گئی تھیں, ان کو کچھ ڈیکوریشن سے اسٹرپ کیا گیا تھا. اب اس سے بات اب آگے بڑھ جانی چاہیے, کیونکہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ منتخب نمائندوں کی اس طرح کی کارروائی ہو, چاہے آپ کچھ بھی کہیں. میاں نواز شریف صاحب ہر دن احتساب کی عدالت میں پیش ہو رہے ہیں, پھر باہر آ کے وہ شور مچاتے ہیں, یہ ان کا حق ہے. لیکن بات یہ وہ کھڑے ہیں وہاں کٹہرے میں, وہ کھڑے ہیں. اب عدالت کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے, جو آپ کے سینئر عسکری افسران ہیں ان کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. کوئی کارروائی ہونی چاہیے, لوگوں کے خلاف سزا ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ 10 سال نیب خود کنفیوزڈ رہی ہے کہ جی ہم کیا کر سکتے ہیں ریٹائرڈ افسران کے متعلق. اس کے بعد جب وہ شک بھی موو ہو گئی ہے تو پھر آپ نے کہا چلیں جی پرویز مشرف صاحب پہ کیس کرتے ہیں. اسلم بیگ صاحب کا کیس ہے, اسد درانی صاحب کا کیس ہے, لاپتہ افراد کا کیس ہے. یہ مختلف کیسز ہیں جن کو کوئی ہاتھ نہیں لگانا چاہتا. کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں سر, جب ہم احتساب کی بات کرتے ہیں تو ایک سابق آرمی چیف کی ایسٹس بیونڈ مینز کے کیس سے بڑھ کر اس بات کو جانا چاہیے, جس طرح جج صاحبان کے ساتھ بھی ہونا چاہیے, سیاستدانوں کا بھی ہونا چاہیے. جس طرح آپ نے شروع میں بات کی بار ایسوسی ایشن کی, وکلا کا بھی ہونا چاہیے, صحافیوں کا بھی ہونا چاہیے. سب کا. لیکن یہاں پہ میں اس سے پہلے کہ بریک پہ جاؤں ایک چیز نوٹ کرتا جاؤں کہ جب یہ بات جو پارلیمنٹیرینز کے پاس آئی تھی کہ جب وہ نیب لاز کو ریفارم کرنے کے لیے ایک پینل بیٹھا تھا تو وہاں پر ہماری سب پولیٹیکل پارٹیز دوڑ گئی تھی کہ جو ریٹائرڈ ججز اور جنرلز کو نیب کے اس ایمبٹ میں لانے پہ, اور یہ ہائی کورٹ کے ڈیسیژن کے تھرو الٹیمیٹلی اس میں آگے. ناظرین بریک پہ چلتے ہیں اور اس کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ایک ہراسمنٹ کے کیس پہ کا ہم ذکر کریں گے. ویلکم بیک. ناظرین اس سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے میشا شفیع کی طرف سے علی ظفر پر لگائے گئے الزامات کی. اسد, یہ کافی دفعہ اس طرح کے اوکیجنل کمپلینٹس آتی رہتی ہیں. بہت یہ افسوسناک ہے کہ یہ صرف ہمارے ملک میں نہیں ہے, یہ تو گلوبل ایک مسئلہ ہے, ہر جگہ پہ اس طرح کے ایشوز آتے رہتے ہیں. لیکن آپ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے ان کو پچ کیا جاتا ہے یا ان کو ایکسپوز کیا جاتا ہے ان ایشوز کو, سوشل میڈیا کی پہ ریولیشن کر دی, کسی میڈیا انٹرویو میں کر دی, کیا یہ مناسب ہے یا ہمارے ہاں کچھ اس طرح سے جو لیگل سسٹم ہے اس کے تھرو ان چیزوں کو آنا چاہیے؟ اول تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ سوشل میڈیا پہ یہ باتیں کیوں کی جا رہی ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کبھی کچھ انویریفائڈ, انکروبوریٹڈ, بغیر تصدیق کر کے آپ کوئی بھی الزامات لگا سکتے ہیں. لیکن ایک اور چیز ہو رہی ہے ساتھ ساتھ, اور وہ اس سماج سے تعلق رکھتی ہے, معاشرے سے تعلق رکھتی ہے, وہ ہے کہ ہم نے ایک خاموشی کا کلچر اپنایا ہوا ہے. اب میں صرف بات اس کی نہیں کر رہا علی ظفر میشا شفیع والی بات. علی ظفر نے کہا ہے کہ جی میں کوئی قانونی کارروائی کرنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے, اگر علی ظفر کی بات مانیں تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اگر ہم اس پورے رجحان کو دیکھیں تو رجحان یہ ہے کہ اس معاشرے میں اس طرح کے جو ہراساں کے قصے ہیں وہ بے تحاشا ہیں.
اور وہ ہر دن ہوتے ہیں اور وہ بغیر کسی پابندی کے ہوتے ہیں، اور ہم نے صحیح طرح لوگوں کو یہ بات شاید سمجھائی نہیں ہے کہ کن کن چیزوں کو ترجیح دینی چاہیے۔ جب اس طرح کی ہراساں ہوتی ہے باقر صاحب، تو سب سے پہلی جو چیز ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنی آواز اٹھائیں۔ اس آپ ایگزامپل کو اگر دور رکھ دیں، جو ساری یہ جو ایک می ٹو تحریک چل رہی ہے مغرب میں، وہ کیوں چل رہی ہے؟ وہ اس لیے چل رہی ہے کیونکہ کچھ سالوں بعد خواتین سامنے آئی ہیں اور ابھر کے سامنے آئی ہیں کہ یہ وہی آدمی ہیں۔ حالات اس طرح سے چینج ہوگی، ان کو کریج ملی ہے، حالات بدل رہے ہیں۔ بات کریں، دیٹس رائٹ۔ جب ہاروی وائنسٹین تھا، پھر اس کے بعد کیون اسپیسی تھا، پھر اس کے بعد 3 اور افراد تھے جن کو بہت زیادہ ایسا سمجھا جاتا تھا کہ یہ بہت ہی بااثر لوگ ہیں اور ان کے خلاف بات کی نہیں جا سکتی۔ یہ ایگزامپل ہمارے لیے کیوں ڈسٹنکٹ ہے؟ وہ اس لیے ہے کیونکہ یہ پہلی بار ہے کہ ایک آپ کی جو سیلیبریٹی ہیں وہ کسی اور سیلیبریٹی کے متعلق بات کر رہی ہیں۔ یہ جو کانورسیشن ہے یہ بہت ضروری ہے کہ لوگ کریں اس کیس کو، اگر لیونگ اسائڈ دس کیس ایز ویل۔ تو یہ جو ایک آپ کو پھر بھی سماج کی طرف سے ایک ری ایکشن بھی نظر آتا ہے، وہ بھی شاید مناسب نہیں ہے۔ اب ایک نجی چینل ہے، آپ بے شک کسی کو قصوروار نہ ٹھہرائیں، لیکن ایک نجی چینل ہے جو اسی کیس کے متعلق کوئی ماضی کی تصویریں سامنے لا رہا ہے اور کہہ رہا ہے یہ دیکھیں جی یہ کس طرح ہو سکتا ہے، اور شاید خاتون کے کوئی اور طرح کے موٹیوز ہیں، شاید اس دال میں کچھ کالا ہے وغیرہ وغیرہ۔ بات یہ ہے کہ اگر علی ظفر تک کہہ رہا ہے کہ میں قانونی کارروائی کروں گا تو ٹھیک ہے، آپ پھر کارروائی ہونے دیں۔ آپ پہلے سے ایسپرجنز نہ کاسٹ کریں، آپ پہلے سے یہ نہ کہیں کہ خاتون اس طرح سوچ رہی تھی اس طرح سوچ رہی تھی۔ نہیں، یہ بڑا مشکل ہوتا ہے کسی کے لیے کہ ایکسیپٹ کرے جا کے یا پبلکلی جا کے اس بات کو کرے کہ اس کو وائلیٹ کیا گیا، کیونکہ یہ ایک پرسنل ایک ایشو ہے۔ آپ کافی آپ کی سٹیکس ہائی ہوتی ہیں جب جا کے آپ بات کرتے ہیں، لیکن میرا یہاں پر ایک جو آبزرویشن ہے وہ یہ ہے کہ اللہ نہ کرے کسی کی بھی خاتون کو اس طرح سے اس میں سے گزرنا پڑے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف انسیڈنٹس رپورٹ ہوتے رہے ہیں۔ چلے یہ سیلیبریٹی کا پہلا انسیڈنٹ ہوگا، ابھی پیچھے دنوں ایک اکیڈمک کا بھی، ایک پروفیسر کا اور ایک لیکچرر کا بھی ایشو رپورٹ ہوا تھا کراچی کی کسی یونیورسٹی کے بارے میں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کا ایک کوئی الٹیمیٹ کوئی انجام کوئی ہونا چاہیے کہ صرف یہ نہیں کہ ایلیگیشن لگا دی گئی اس کے بعد لے دے دونوں سائڈوں سے ہوئی اور وہاں ختم ہو گیا۔ یا ایک تو یہ ہے کہ وکٹم اپنے جو ایلیگیشنز ہیں ان کو پروف کرے، اور دوسرا جو کوئی جس نے وائلیٹ کیا ہے یا جس نے وہ جو جرم کا مرتکب ہوا ہے وہ اس کو کچھ نہ کچھ اپنے کیے کی سزا ملنی چاہیے۔ کہ جو ہمارا جو ہے سیکشن 509 ہے سیکشول ہیراسمنٹ کے بارے میں، اس میں تو تقریباً کچھ آئی تھنک کہ 3 سال کی قید، 5 لاکھ جرمانہ بھی ہے۔ اسی طرح ہماری ایک اور لیجسلیشن بھی ہے ہیراسمنٹ ایٹ ورک پلیس کی بھی لاز موجود ہیں، لیکن کیا یہ ہے کہ لوگ نہیں سامنے آتے، وہاں پہ اس پروسیس میں جاتے نہیں ہیں؟ اول تو باقر صاحب جب ہم اس طرح ہراساں کی بات کر رہے ہیں تو ہمیں وہ خاتون کا بھی ایک موقف لینا چاہیے تھا، وہی والی بات کہ جی 2 مرد حضرات آپس میں سیکشول ہراسمنٹ اگینسٹ ویمن ڈسکس کر رہے ہیں، تو ایک تو یہ چیز ہے۔ جو دوسری بات ہے، آپ نے بالکل ٹھیک بات کی۔ اسد، میں تھوڑا سا آپ کو یہ انٹرپٹ کرتے ہوئے آپ نے فرمائش کی کہ جی کہ عورت کا موقف بھی ہونا چاہیے، تو عائشہ ہمارے ساتھ ہیں، عائشہ عمر، تو ان سے سنتے ہیں۔ جی عائشہ، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ عائشہ، یہ ساری ایک ڈسکشن چل رہی ہے 2-3 دنوں سے کہ جی کمپلینٹ ایک آئی ان کی طرف سے سوشل میڈیا پر، تو ایک خاتون کے طور پر آپ کس طرح دیکھتی ہیں کہ کیا وہ چیزیں ہو سکتی ہیں جنہوں نے ان کو موٹیویٹ کر کے اس چیز کے بارے میں پبلک جانے پر مجبور کر دیا؟ صرف ایک خاتون کے طور پہ نہیں، ایک انسان کے طور پر بالکل ہو سکتی ہیں، مردوں کے ساتھ بھی ہوتی ہیں، خواتین کے ساتھ بھی ہوتی ہیں، دونوں جینڈرز کے ساتھ ہوتا ہے۔ آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ صرف خواتین کے ساتھ ہی ہو رہا ہوتا ہے۔ سو بہت سارے کیسز میں مرد بھی سیکشلی ہراس ہوتے ہیں۔ نہیں، اصل میں نے خواتین کا اس لیے ذکر کیا کیونکہ وہ ایک طرح کی ان کے خلاف جو ہوتا ہے سوسائٹل بیریئرز بہت زیادہ ہوتے ہیں، مردوں کے بارے میں وہ شاید مشکلات نہیں ہوتی۔ It is a patriarchal society and men are in positions of power also، اور خواتین بھی ہیں، لیکن بالکل ہوتی ہیں خواتین کے ساتھ ایسے انسیڈنٹس ہوتے ہیں ڈیلی بیسس پہ۔ میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں کوئی زیادہ خواتین ہوں گی جن کے ساتھ یہ نہیں ہوا پوری زندگی میں، اور صرف ہماری انڈسٹری میں نہیں، بات تو ہر شعبے کی ہو رہی ہے۔ ان فیکٹ جہاں پہ جابز ہوتی ہیں 9 to 5 وہاں پہ بھی بہت سیکشل ہراسمنٹ ہو رہی ہوتی ہے۔ سو بالکل ہوتا ہے، اینڈ دیکھیں
مختلف لوگوں کی اپنا تھریش ہولڈ ہوتا ہے, ان کی اپنی لمٹس ہوتی ہیں کہ وہ کب تک خاموش رہیں. کچھ میں اسٹرینتھ آ جاتی ہے بات کرنے کی, اور کچھ میں کبھی بھی نہیں آتی اور نہ آئے گی پوری زندگی. سو یس, کوئی نہ کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو مجبور بھی کر سکتی ہے لوگوں کو ٹو گو پبلک اباؤٹ اٹ. یو اینڈ آئی ڈونٹ نو کہ وہ کیا ہے وہ ریزن. اچھا عائشہ صاحبہ, یہ جو آپ نے دیکھا ایک فرق طرح کا رویہ استعمال کیا جاتا ہے خواتین کے متعلق, جب بھی وہ ہراساں کی بات کرتی ہیں تو اس کے بعد پھر ایک آٹومیٹک ان پہ پھر پریشر آ جاتا ہے کہ جی نہیں, کوئی الٹیریئر موٹیو تھا, وہ شاید کچھ اور سوچ رہی تھیں, شاید ان کو کوئی مشہوری چاہیے ہوگی, جو زیادہ تر حقیقت سے کوئی تعلق نہیں رکھتی. تو اس سوچ کے خلاف کس طرح مقابلہ کیا جائے؟ یہی تو اب یہ ڈبیٹ ہو رہی ہے, تو آئی تھنک بہت اچھی بات ہے کہ یہ ہو رہی ہے, کیونکہ یہ سوچ جب تک سامنے نہیں آئے گی تب تک اس کے بارے میں بات نہیں ہوگی. اور ایسے ایسے لوگوں سے یہ سوچ سامنے آ رہی ہے جن سے ہم ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتے تھے. ویری ایجوکیٹڈ پیپل جن کے اپنے گھروں میں خواتین کام کر رہی ہوتی ہیں, دے ہیو کیریئرز, اور یہ ان کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. سو بالکل یہ سوچ از شاکنگ. بینگ اے وومن از ویری شاکنگ اینڈ اسکیری فار می. کہ کل کو اگر میں بولنا چاہوں اگینسٹ سم تھنگ تو مجھے پتا ہے کہ جی میں نے کیا فیس کرنا ہے, سامنے ایک جنگ شروع ہو جانی. سو اسی ریزن سے بہت سارے لوگ دے ڈونٹ کم آؤٹ. اینڈ یہ جو ہے نا کہ وکٹم کو شیم دیتے ہیں انسٹیڈ آف دا اوپریسر, جس کو اصل میں شیم دینی چاہیے, وہ سوچ از ویری ڈسٹربنگ فار می. اٹس ڈیپلی ڈسٹربنگ, اور اس سوچ کے ساتھ چیزیں ٹھیک نہیں ہو سکتی. مطلب آپ کسی کو بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ بھی نہیں دے رہے, آپ کسی کی بات اور ان کی انٹینشنز کو امیڈیٹلی ڈاؤٹ کر رہے ہیں اور ڈینائی کر رہے ہیں. دیٹس اے لٹل, اٹس ویری اسکیری. جی تھینک یو ویری مچ جی. ہمارے کیونکہ ٹائم ختم ہو چکا ہے, آپ اپنے خیالات کر رہی تھیں. تو اسد, انتہائی افسوسناک ہے. اب یہ کہہ رہی تھی نا کہ بیریئرز ہیں, تو میشا شفیع نے ڈسکلوجر کر دیا, لیکن جو ایک ینگ لڑکیاں آ رہی ہیں جو کیریئر میں آ رہی ہیں, اور جس سے یہ بات ہو رہی ہے کہ ہر جگہ پرویزو ہے, تو یہ ان کے لیے ذرا مشکل ہوتا ہے. ناظرین, اس کے ساتھ ہی آج کا ہم پروگرام کنکلوڈ کرتے ہیں. مجھے اور اسد کو اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا. کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ.